أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم العاشر دسواں مسئلہ یا دسویں بنیاد جس کی وجہ سے ایک آدمی دائرہ اسلام سے خارج ہوتا ہے الاعراض عن دین اللہ تعالی لا يتعلمه ولا يعمل به کوئی آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین سے اعراض کرے اعراض کہتے ہیں منہ موڑ لینا رخ پھیر لینا لاپرواہ ہو جانا ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو واضح کرتے ہوئے لکھا ہے نہ انکار کرتا ہے نہ اقرار کرتا ہے توجہ ہی نہیں دیتا ہے یہ تو وہ ہے جو دین جانتا ہے انکار کرتا ہے یہ وہ آدمی ہے جو دین جاننا ہی نہیں چاہتا سیکھنا ہی نہیں چاہتا انکاری نہیں ہے انکار نہیں کرتا ہے نہ توجہ دے رہا ہے نہ انکار کر رہا ہے اعراض کا مطلب ہوتا ہے رخ پھیر لینا منہ پھیر لینا توجہ ہٹا لینا یعنی اس کی طرف توجہ نہیں دینا اس پر اہمیت نہیں دینا الاعراض عن دین اللہ اللہ تعالیٰ کا دین سیکھنے سے اعراض کر لینا لا يتعلمه ولا يعمل به نہ وہ سیکھتا ہے نہ عمل کرتا ہے اگر کوئی ایسی زندگی گزارتا ہے تو پھر وہ اپنے اسلام کا خاتمہ کر لیتا ہے دیکھیں جب ہم دین کہتے ہیں تو دین میں کچھ دین کی بنیادیں ہیں جن کو ہم اصل دین کہتے ہیں دین کی اصل ہے کچھ دین کے واجبات ہیں جو اصل کے ساتھ واجبات کے درجے میں آتی ہیں اور کچھ مستحب درجے کی چیزیں دین تو کافی وسیع ہے اس میں بنیادی باتیں بھی ہیں اصل دین اصول دین بھی ہیں واجبات دین بھی ہیں مستحبات بھی ہیں ایسے ہی اگر آپ دیکھنا چاہیں جو فعل میں یعنی کرنے کے کام ہیں جو اصل دین کے درجے میں ہیں تو کچھ چیزیں ہیں جن سے بچنا ضروری ہے مسلمان ہونے کے لیے ویسے ہی کرنے کے معاملے میں جس طرح واجبات ہیں بچنے کے معاملے میں بھی واجبات ہیں کہ کچھ چیزوں سے بچنا ضروری ہے کچھ چیزیں ہیں جن کا کرنا مستحب ہے ویسے ہی کچھ چیزیں ہیں جن سے بچ جانا اچھا ہے یہ جو ترتیب ہے اس ترتیب کو آپ یاد رکھیں اگر کوئی آدمی بالکلیہ پوری طریقے سے دین سیکھنے سے اعراض کر لیتا ہے تو یہ کفر ہے یا کوئی آدمی دین کی جو اصل ہے جیسے توحید سمجھنا نہیں چاہتا نمازی ہے لیکن توحید سمجھنا نہیں چاہتا لوگوں کے ساتھ بڑے اچھے اخلاق سے پیش آنے والا ہے لیکن بنیاد سیکھنا نہیں چاہتا یا مسلمان ہونے کے لیے شرک سمجھ کر شرک سے بچنا ضروری ہے لیکن شرک سننے کے لیے تیار نہیں شرک کیا ہے سمجھنا ہی نہیں چاہتا آپ یہ بات یاد رکھیں یہ دونوں صورتیں کفر کی ہیں آدمی بالکلی یا پوری طریقے سے دین سے اعراض کر لے رخ پھیر لے دین سیکھے ہی نہیں سرے سے یہ بھی کفر ہے یا ایک آدمی دین کی جو بنیاد ہے اصول دین اصل دین جو ہے دین کی جو بنیاد ہے چاہے وہ کرنے والے کام ہوں یا بچنے والی باتیں ہوں اگر دین کی بنیادوں سے متعلق ہیں ان سے اعراض کرتا ہے بالکل توجہ نہیں دیتا اہمیت دیتا ہی نہیں ہے تو پھر یہ آدمی ایسا کرنے والا اللہ کے دین سے اعراض کرنے والا ہے اور ایسا کرنا کفر ہے ہاں اس کے بعد واجبات ہیں کرنے کے کچھ واجبات ہیں بچنے کے کچھ واجبات ہیں ان کو اگر نہیں سیکھتا ہے ان سے اگر نہیں بچتا ہے ان کو سیکھنا نہیں چاہتا ان سے اعراض کرتا ہے تو وہ کافر نہیں ہوتا یہ اعراض گناہ ہے یہ گناہ اور اس سے اوپر جو مستحب بات ہے مستحب درجے کی باتیں ہیں وہ اگر کوئی نہیں سیکھتا ہے وہ اگر کوئی نہیں سیکھتا ہے تو پھر وہ گنہگار بھی نہیں ہے کافر بھی نہیں ہے البتہ یہ کہ بہت بڑے خیر سے محروم ہوتا ہے یہ فرق ہم کو یاد رکھنا پڑے گا اسی لیے اگر آپ دیکھیں گے تو اہل علم یہ بتاتے ہیں کہ علم کے درجات ہیں کچھ علم ہے جو ہر مسلمان کے لیے ضروری اور کچھ علم ہے کہ جس کا سیکھنا بہتر ہے جو ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے وہ اصل دین کے درجے کا علم ہے اور واجبات کا علم ہے چاہے کرنے والے واجبات ہو یا بچنے والی باتیں اصول دین کی وہ باتیں جو ہر مسلمان کے دین و ایمان کی اساس ہیں چاہے وہ کرنے والی باتیں بچنے والی یہ ہر مسلمان کے لیے واجب علم کا حصہ ہے اگر کوئی بندہ
پوری طرح سے اعراض کرتا ہے یا اصول دین کی جو باتیں ہیں ان کو سیکھنے سے کلی طور پہ اعراض کرتا ہے تو پھر ایسی صورت میں یہ اعراض کفر ہے۔ یہ مسئلہ بھی شیخ الاسلام محمد بن عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اس لیے ذکر کیا کہ کچھ لوگ سماج میں ایسے جیتے ہیں کہ وہ نہ تو دوسرے لوگوں کی طرح شرک میں مبتلا رہتے ہیں نہ شرک، لیکن ان کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں، سماج میں کیا ہو رہا ہے بس ہمیں کچھ نہیں۔ آپ توحید کی بات کریں نہ ہاں کہیں گے نہ کہیں گے، آپ شرک کی بات کریں نہ ہاں کہیں گے نہ کہیں گے، بلکہ سننے ہی کے لیے تیار نہیں ہوگی، ان کو ضرورت نہیں ان کو سرے سے۔ ایسی زندگی جینا اسلامی شریعت کی نظر میں اسلام کا ناقض ہے۔ علم کا وہ حصہ جو آپ کو مسلمان بنائے رکھے بنائے، وہ علم آپ پر واجب ہے، وہ اصول دین کا علم ہے، اور اس کے ساتھ پھر واجبات کا علم ہے کہ جس کے بغیر آپ کا ایمان مکمل نہیں ہوتا ہے۔ تو یہاں شیخ الاسلام نے کہا العاشر دسواں ناقض الاعراض عن دین اللہ تعالی، اللہ تعالیٰ کے دین سے اعراض کرنا، اور یہاں اس سے مراد چونکہ نواقض کا تذکرہ ہو رہا ہے تو اصول دین سے اعراض کرنا مراد ہے، واجبات اور مستحبات سے اعراض مراد یہاں نہیں ہے، اس لیے کہ ناقض کا ذکر کر رہے ہیں تو ناقض وہی ہے جو اصل دین سے متعلق ہو۔ یہاں لا يتعلمه ولا يعمل به، نہ تو اسے سیکھتا ہے دین کو نہ اس پہ عمل کرتا ہے، اور اس کی دلیل کہ ایسا اعراض کفر ہے اس کی دلیل والدلیل قوله تعالی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ قول ہے وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ، اللہ نے فرمایا اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے۔ مفسرین نے لکھا یہاں ظلم سے مراد ظلم اکبر یعنی کفر ہے، اس آدمی سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جسے نصیحت کی گئی اس کے رب کی آیتوں کے ذریعے، ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا، پھر اس نے اس سے اعراض کر لیا۔ انا من المجرمین منتقمون، ہم یقیناً مجرموں سے انتقام لینے والے، یعنی ان کو ان سے انتقام لیں گے، ان کو سزا دیں گے، یہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے۔ تو یہ دسواں یا اس ترتیب میں جو یہاں اس رسالے میں شیخ الاسلام محمد بن عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا، یہ دسواں ناقض ہے، یہ دسواں ناقض ہے جو انہوں نے یہاں ذکر کیا ہے۔ یہاں پہنچ کر ایک بڑی اہم بات اختتام، دس نواقص ختم ہو گئے، میں نے جیسے ابتدا میں بھی ذکر کیا اور یہ بتایا کہ خود شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے نواقص اسلام پر، شیخ ابن باز کا بھی ایک رسالہ، اس میں شیخ ابن باز نے کیا کیا ہے، تمہید میں بڑی اہم بات بتائی ہے کہ محمد بن عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ کے رسالے کو دیکھ کر کوئی آدمی یہ سمجھ سکتا ہے کہ نواقص اسلام دس ہی ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے، نواقص اسلام بہت سارے ہیں، اور مرتد کے احکام میں اگر آپ پڑھیں گے ایمان کی جو کتاب الایمان اور اس کے مسائل پڑھیں گے وہاں آپ کو سمجھ میں آئے گا نواقص بہت سارے ہو سکتے ہیں، لیکن الا ان اکثرها وقوعا، جو کثرت سے واقع ہوتے ہیں یا لوگ جن میں مبتلا ہوتے ہیں وہ دس ہیں، ان میں سے دس کا تذکرہ یہاں پر کیا گیا ہے۔ اب ان دس نواقص کا تذکرہ کرنے کے بعد ایک بڑا اہم مسئلہ شیخ الاسلام نے ذکر کیا ہے، وہ مسئلہ آپ دیکھیں، کہتے ہیں ولا فرق في جميع هذه النواقض بين الهازل والجاد والخائف الا المكره، کہتے ہیں اس میں یہ جو دس کے دس نواقض ہیں ان نواقض کے معاملے میں سنجیدگی کے ساتھ واقعی انٹینشن کے ساتھ واقعی اس کے ارادے کے ساتھ کہنے والے یا مذاق میں کرنے کہنے والے میں کوئی فرق نہیں ہے، یعنی یہ جو نواقض ہیں اگر کوئی آدمی واقعی ناقض کا ارتکاب کرنے کی نیت سے کرے تب بھی ناقض ہیں، یا مذاق مذاق میں ارتکاب کر لے تب بھی ناقض ہیں۔ یہ بڑا اہم مسئلہ ہے ہمارے سماج میں، ایک بڑا مسئلہ، آپ کو پتا ہے کہ سماج کے اندر بہت سارے لوگ ہنسی مذاق میں بہت ساری ایسی باتیں کر جاتے ہیں جن کا معنی ان نواقض میں سے کسی نہ کسی ناقض سے موافقت کر جاتا ہے۔ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ جو مسائل ہیں یہ ہنسی مذاق کے مسائل ہیں ہی نہیں۔ آدمی کبھی کبھار کہتا ہے نا جو چاہے مذاق کر لو لیکن میرے ابو کے بارے میں کچھ نہیں کہنا، آدمی کہتا ہے اپنی زندگی کے اندر، آدمی کہتا ہے جو چاہے کر لینا لیکن فنا مسئلے تک مت آنا، یعنی آدمی کہتا ہے کہ یہ مسئلہ میں سمجھتا ہوں کہ تو اسلامی شریعت کہتی ہے آپ کے مذاق کا جو دائرہ ہے وہ آپ کی دنیا کے جائز مذاق ہو سکتے ہیں لیکن یہ معاملہ مذاق کا نہیں ہے، یہاں جو ہے مذاق کی بات نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کو پتا ہے اس کی دلیل
جو نیت کے ساتھ سنجیدگی کے ساتھ کرے وہ تو سمجھ میں آتا ہے. اس بات کی دلیل کہ مذاق میں کرنے والا بھی کافر ہوتا ہے, اس کی دلیل وہی واقعہ ہے جو ہم نے آپ کے سامنے استہزاء والے ناقص کا تذکرہ کرتے ہوئے بتائی کہ وہ منافق جو جنگ تبوک میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ پر تبصرے کر رہے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے آ کر اپنا عذر بیان کیا. وہ کہنے لگے وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ, اگر آپ پوچھیں تو وہ لوگ یہ کہیں گے ہم تو بس وقت گزاری کر رہے تھے, گفتگو میں لگے ہوئے تھے, ہنسی مذاق کر رہے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اس عذر کو قبول نہیں کیا, اللہ تعالیٰ نے ان کے اس عذر کو قبول نہیں کیا, جس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ مذاق میں بھی اگر کریں گے تو وہی حکم ہوگا, جو سنجیدگی کے ساتھ کریں گے تو حکم لاگو ہوگا. تو شیخ الاسلام نے کہا ولا فرق فی جمیع هذه النواقض بین الهازل والجاد. ہزل کہتے ہیں غیر سنجیدہ بات, غیر سنجیدہ کام کو, یعنی جس میں آدمی سیریسنس نہیں ہے, پورا سنجیدہ نہیں, یعنی وہ کہتا کہ میرا مقصد وہ نہیں ہے جو میرے الفاظ سے نظر آتا ہے, میری نیت کچھ اور ہے. کہا نہیں, آپ کے زبان سے نکلنے والے الفاظ ہی کا یہاں اعتبار ہوگا اس معاملے میں. یہاں آپ یہ کہیں کہ میں بول رہا ہوں لیکن میری نیت وہ نہیں, میری نیت میں تو میں ابھی بھی پکا مسلمان. کہا نہیں, یہ موضوع جو ہے زبان مذاق میں لینے والا نہیں ہے, اگر مذاق میں بھی لیں گے تو یہ سنجیدگی پہ محمول ہوگا. آگے لکھا والخائف, ایسے ہی ان نواقض کا ارتکاب اگر کوئی آدمی خوف میں کرتا ہے تب بھی وہ آدمی کافر ہوگا. یہ بڑا اہم مسئلہ, اس کو سمجھنا چاہیے کہ والخائف اگر کوئی آدمی خوف میں بھی ارتکاب کرتا ہے, ڈر کے مارے اگر کوئی اس کا ارتکاب کر لیتا ہے تو وہ بھی کافر ہوگا. الا المکرہ, الا ہی کہ اس کا خوف اکراہ کے درجے تک پہنچ جائے, وہ مکرہ ہو جائے, یعنی اس کا خوف اس درجے تک پہنچ جائے کہ جہاں اسے اپنی جان کا خطرہ محسوس ہو. اب خوف جو ہے, خوف کے درجے, کبھی کبھار خوف کے بارے میں آدمی کو اندیشہ گمان ہو سکتا ہے میرا کچھ نقصان ہو جائے. نہیں, آپ محض خوف کی وجہ سے ارتکاب نہیں کر سکتے. یا آپ کا نقصان کا ڈر ہے, میری گاڑی چھین لیں گے, میرا ہاتھ پیر توڑ دیں گے, مجھے بدو چار گالیاں دے دیں گے, کہا اس پر بھی آپ کو ان نواقص کا ارتکاب کرنے کی اجازت نہیں. چھوٹ اسلام نے جو دی وہ اکراہ کے درجے میں, اور مکرہ کہتے ہیں وہ آدمی جسے جو ہے جس کی جان پر بن آئے. دو ہی آپشن ہیں, یا تو ان میں سے کسی کا ارتکاب کرو یا پھر تمہاری جان جائے گی. دو میں سے ایک, جان دو یا پھر یہ زبان دو, جان دو یا پھر یہ کسی ناقص کا ارتکاب کرو. اس درجے میں اگر پہنچتا ہے تو وہ خوف آپ کو چھٹکارا دینے کا سبب بن سکتا ہے, یعنی اکراہ آپ کا آپ کو عذر بن سکتا ہے. اس سے نچلے درجے کا اگر خوف ہو تو پھر وہ خوف بھی عذر نہیں بن سکتا. کہاں والخائف, ڈر میں بھی کرنے والے کا اعتبار نہیں ہوگا, الا المکرہ, سوائے اس آدمی کے جو مکرہ ہو. اب یہ اس کی دلیل کیا؟ اس کی دلیل قرآن مجید کی وہ آیت ہے, سورہ نحل کی بڑی مشہور آیت ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا من کفر باللہ من بعد ایمانہ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان ولکن من شرح بالکفر صدرا فعلیہم غضب من اللہ ولہم عذاب عظیم. آیت کی ابتدا اور اختتام کو آپ یوں سمجھ لیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کرے تو ان پر اللہ کا غضب ہے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اس سے مستثنی اللہ نے کیا, الگ کیا تو کس کو کیا؟ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان, سوائے اس آدمی کے کہ جسے مجبور کر دیا جائے. اور مجبور سے مراد میں نے کہا نا, اعتبار کس مجبوری کا ہے؟ جب جان پر بنائے بات, جب جان پر بات بنائے تب. الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان, اس حال میں کہ اس آدمی کے کا دل ایمان پر مطمئن ہو. شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں بڑی پیاری بات کہی, بڑی نزاکت کے ساتھ بات کہی. کہا کہ اگر کوئی آدمی مجبور بھی کر دیا جائے, تلوار لے کے کھڑا ہے, بندوق لے کے کھڑا ہے, یا تو یہ یا تو وہ, ڈنڈا لے کے سر پہ کھڑے, یا تو یہ یا وہ, سر پھوڑ دیں گے آپ کا. اب تو سمجھ نہ رہی ہے کہ بات جان جانے والی ہے. تو یہاں آپ کو چھوٹ ہے کہ ان میں سے کسی کے ناقص کا, یا اس کے علاوہ بھی کسی ناقص کا, نواقض میں سے, کفر کی باتوں کاموں میں سے کسی بھی کام کا. جیسے مثال کے طور پر
آپ کوئی بھی جو نواقص ہیں ان سے ہٹ کر کوئی بھی دوسرا ناقص آپ کے علم میں آئے, آج نہیں کل آئے پرسوں آئے, اگر اس کا بھی ارتکاب کرنے پہ مجبور کرتا ہے, اس کا بھی ارتکاب کرنے پر مجبور اگر آپ کو کرتا ہے تو آپ کیا کریں گے؟ شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ وہ کام آپ کر لیں گے لیکن وہ کرتے ہوئے بھی آپ کی نیت کیا ہونی چاہیے, آپ کی نیت کیا ہونی چاہیے؟ کہ نیت یہ ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میں اس کے شر سے بچنے کے لیے کر رہا ہوں, یعنی آپ کا اس کا اختیار آپ کے جسم پر ہے, آپ کی نیت پر تو اس کا اختیار نہیں, تو وہ کفر کے درجے کا کام کرتے بات کرتے ہوئے بھی آپ کی نیت وہی ہونی چاہیے کہ صرف اس کے شر سے بچنے کے لیے کر رہا ہوں, کفر تو میں اب بھی نہیں کر رہا ہوں, کفر تو میں اب بھی نہیں کر رہا ہوں, اب بھی میں کر رہا ہوں تو صرف اس کے شر سے بچنے کے لیے کر رہا ہوں. ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے مثال دیتے ہوئے وہ جو واقعہ جہاں بات گفتگو کی, کیا اگر کوئی آدمی کہے بت کو سجدہ کر, بت کو سجدہ کر یا نہیں تو تیری جان جائے گی, یقین ہو کہ اب یا تو سجدہ کرنا یا پھر جان جانا ہے, تو سجدہ کرے گا لیکن یہ نیت کر کے کرے گا اللہ تعالیٰ میں تیرے لیے سجدہ کر رہا ہوں, بت ہے لیکن میرا سجدہ تیرے لیے, اللہ کی زمین میں کہیں بھی سجدہ کر سکتا ہوں. عام حالات میں بت کے سامنے سجدہ جائز نہیں, اللہ کے لیے بھی آپ سجدہ کرتے ہیں تو بت کے سامنے جائز نہیں, لیکن اگر کوئی آدمی بت کے لیے بت کے سامنے سجدہ کرنے کا حکم دے تو وہ بت کے سامنے آپ کو مجبور کر سکتا ہے کہ بت کے سامنے کریں, لیکن بت کے لیے کرنا وہ آپ کے اختیار کی چیز ہے, وہاں آپ نیت کریں گے میں اللہ کے لیے سجدہ کروں گا, تو مجبور اگر آپ کو کوئی کر رہا ہے تو مجبوری بھی آپ کی, ایک تو وہی جو جان پر بنائے اور دوسرا یہ کہ اس مجبوری میں بھی آپ کیا کریں گے, آپ جتنی مجبوری ہے اتنی ہی گنجائش رکھیں گے, بقیہ معاملہ آپ اپنی حفاظت کریں گے, آپ اللہ کے لیے کریں گے. الا المکرہ, تو خوف بھی عذر نہیں بن سکتا الا ہی کہ کوئی آدمی مکرہ اس درجے میں پہنچ جائے جہاں اس کی جان پر بنائے, اور اس کی دلیل جیسے میں نے کہا قرآن مجید کی وہ آیت ہے سورہ نحل کی جو آپ کے سامنے پڑھی میں نے, کہ من کفر باللہ من بعد ایمانہ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان, کہتے ہیں وَكُلُّهَا مِنْ أَعْظَمِ مَا يَكُونُ خَطَرًا وَمِنْ أَكْثَرِ مَا يَكُونُ وُقُوعًا. یہ جو دس نواقص ذکر کیے ہیں یہ سب کے سب ان میں سے ہر ایک ناقص بڑا خطرناک ہے کہ آدمی کی دین و ایمان پورا چھین لیتا ہے, ہر ایک اس میں بڑا خطرناک ناقص ہے, ساتھ میں یہ بھی ہے کہ اتنے خطرناک ہونے کے باوجود بکثرت یہ ہوتا رہتا ہے, یہ نواقص بکثرت لوگ ان کا ارتکاب کرتے رہتے ہیں. وہ اکثرها وقوعا فینبغی للمسلم ان یحذرها ویخاف منها علی نفسه, ایک مسلمان کو چاہیے کہ ان نواقص سے بچے, ویخاف منها علی نفسه, اور ہمیشہ یہ ڈر اپنے دل میں رکھے کہ کہیں ایسا نہیں کہ میں ان کا شرک ارتکاب کر بیٹھوں. آپ کو پتا ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام توحید کے امام, توحید کے امام, ان ابراہیم کان امہ, اللہ نے کہا کہ ایک امت تھے, مفسرین نے لکھا کہ توحید میں اس قدر کمال تھا کہ فرد ہو کر بھی امت تھے ایک تفسیر کے مطابق, یا بعض مفسرین نے لکھا کہ کان اماما, وہ امام تھے توحید کے امام تھے, لیکن اس سب کے باوجود قرآن مجید میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ دعا اللہ نے نقل کی ہے کہ وہ دعا کرتے تھے وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام, اللہ تعالیٰ میری اور میری اولاد کی حفاظت کر کے کہیں ہم بت پرستی کی طرف نہ چلے جائیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ دعا پڑھ کر سلف صالحین میں سے بعض نے کہا ومن یأمن البلاء بعدك یا ابراہیم, اے ابراہیم آپ کو اگر فتنے کا ڈر ہے, آپ اگر ڈرتے ہیں کہ آپ سے بھی توحید کی دولت چھن سکتی ہے تو پھر مطمئن دنیا میں کون ہو سکتا ہے. اسی لیے آدمی کو ہمیشہ یہ توحید اور شرک کے معاملات میں ڈرتے رہنا چاہیے, اللہ تعالیٰ سے توفیق طلب کرتے رہنا چاہیے, ثابت قدمی طلب کرتے رہنا چاہیے. کہا اسی لیے فینبغی للمسلم ان یحذرها ویخاف منها, مسلمان کو چاہیے کہ ان سے بچے بھی اور ان سے ڈرتا بھی رہے, علی نفسہ اپنے نفس کے سلسلے میں کہ کہیں میں اس میں مبتلا نہ کر دیا جاؤں. نعوذ باللہ من موجبات غضبہ وعلیم عقابہ, ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتے ہیں ان تمام باتوں سے جو اس کے غصے اور اس کے عذاب کا مستحق بنا سکتی ہیں. وصلی اللہ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ وسلم, آمین. تو اس طرح نواقض اسلام سے متعلق جو مختصر رسالہ شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے
ان کی شرح ہم نے آپ کے سامنے مکمل کی اور آپ نے سنی. جو حضرات آج کی مجلس میں شریک ہوئے ہیں, پہلی مجلس میں شریک نہیں ہوئے تھے, متعلقہ بھائیوں ذمہ داروں سے آپ رابطہ کریں, پرانے جو درس ہوئے ہیں وہ بھی ریکارڈڈ موجود ہیں, اور جو حضرات پہلے سن چکے ہیں اور آج کسی وجہ سے نہیں آ سکے ہیں ان کو اطلاع دے کر یہ بھی پہنچا دیں تاکہ ایک رسالے کی معلومات مکمل ان کے پاس ہو سکیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو, تمام خواتین کو جو دین و ایمان کی باتیں, توحید اور شرک کی یہ باتیں ہم اور آپ سن رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ شرک سے حفاظت فرمائے, توحید ہماری محفوظ ہمیشہ رکھے, اور اللہ تعالیٰ اس توحید کے بہتر اثرات ہماری زندگی میں ظاہر فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.